مغن عن المداج رب زبان يمشي ستمني ميلر يمبنن يمن آرام قهنش بن اللركان جداش ثاو يمبني ندرش زالن ماني بابت مدى مولا امبدر كي قرار يدعون ربهم دبر يمشر باقي کا کام کرنگے يم جاسن بس پن لرکان پن کروٹ يمو بسترونی جدا تاویر اکی آلو دیون اللہ اللہ سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر لا الہ الا اللہ يم جاسن پن اس خدا اس آلو دیون مولا دیون کاج نبن خوف و تمعو من شيم عالو ميون درديانا وانت بي رتن رتن جيزن غل رتن رتن يامتن خز امي يديم عالو جاونا وانا مياني جوان جاگو سيا دنيا جن گاڑن خن تما آسن كن جاگو سي جن دي جن يامتن ان تما آس دنيا جگاڑ دي جوئز حلال کمائے علا کوئی پروانی مگر تم ان کے متمنی نہیں ہونے چاہیے جو دل گس آئی مرجی زبر مرن مولا سن کے بلکہ جگشی آسن ذہن اسم سوشا کاش ایسا بھی کوئی دن آئے میرا رب مجھے راضی ہو جائے کاش ایسی کوئی رات میری زندگی میں آ جائے میں شام کو سو جاؤں چشمن برو کئی ودو غارو یمورا عزیزو یہ تمنائے لے کر اگر تم نے زندگی کا پل پل گزار لیا خدا کی قسم تجھ جیسا کوئی بڑا نہیں خدا کی قسم تجھ جیسا کوئی امیر نہیں ہوگا دنیا میں آہ خدا کی قسم تجھ جیسا کوئی قسمت والا بخت والا نہیں ہوگا میں نے جواب آہ يدشين انجينر الوقار يدشين داكتر الوقار يدشين افسر الوقار يدشين برم برم عددار الوقار مدى مولا دل گیا دبن دنیا اسمان گو داكتر البروکن دی جون کل جو کن تھی تم نے اسے بہت بڑا مرتبہ سمجھا ہے اللہ کے دربار کو چھوڑ کے اپنے سر کو اس کے دربار میں جھکا دیتے ہو جھکا لے تو انجینر البروکن عزیزو میں نوجوان تھوڑا گرو توجہ وقت گن بڑن بڑن عود دارن گرو گئی سید میرے مولا امن میانن جوانن کیا دلیل امن میانن وقت گن مسلمانن کیا دلیل رشوت خورن نشپنن کل جکاو اب زارن نشپنن آئی مقدس ڈگ پہر دراون عزیزو سود خورن نشن پر یہ گردن جکاو مدى مولا يمن کیا دلیل گئی بیون رب دیون جواب دبن يمن چھئی مئی بڑ بڑ عود باسان يمن چھئی مئی بج بج کرسی باسان اے میری ربا تل کا چیز شوی قار دبن نانا یہاں ڈاکٹر یا نہیں چلے گی یا انجینر یا نہیں چلے گی ید جون چیپ منشتر آسن چھن چلان ید جون لیکچرر آسن چھن چلان ید جون اللہ پور کنٹریکٹر آسن چھن چلا مدى میں نے پروردگار دل کیا ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم میور بزل جلال دیون جواب دبن یہ چوی قار اکتائی تم سی یوس میں زیاد کھوزن وولا یہ تو چوی قار عزت اکتائی تم سی یوس میں زیاد کھوزن وولا تخوا گزارا سمیان نین جواب وان اس کا جلت شیون مسجد پاک اسم النماز پرن باپ سنو بیڑے پوچ لٹ سبن گئی فجر اذان تا آئی زہر اذان عصر اذان مغرب اذان عشاء اذان آئی پرن نماز مگر میں نو جوانو امیر چاسم ہی ام پاس نماز پر قبول کرم پروردگار بدا پس مولا آمال کہن قبول گسن ادور حب یمن بدگام پور کن روزن والم میں رب فرماون دبن قرآن پرن والے اگر جئی آیت سے نظر گم سیم دی بوزناو کیا میں نے پروردگار رب فرمان ان نماز یا
يتقبل الله. رب دبن بوز بك هند عمال جز قبول کرن ايماني خداي كمن هند عمال ايماني ربي ذل جلال كمن هند عمال جز قبول قصر دبن انما يتقبل الله من المتقين دبن مانو بندو رب چتين دي عمال قبول کرن يم پرهزگار آسن يم متقين بنداشن بدا مولا يمن مال لجم بدا متقين كم گئي يمن زن لجم بدا پرهزگار كم گئي دبل سوانو پن زبون مل متقين گئي تمائي تقوى گزار گئي تمائي اللہ پرهزگار گئي تمائي يم خدا يسجاد خوصن ملاشن كاون مين پروردگار دبن ان اولياؤه الا المتقون دبن يس يس ميون ولي يمس مين يس ولي خدا يس انتظام جي آنز ماني پروردگار دبن بوز ميون اعلان چوي جو میرا ولي ہے سوچوي ساروی خطر زیاد پنس خدا يس خوصن و مگر یہ لوئیں قرآن مجید اس مطالعہ کر یہ لوئیں قرآن مجید پر میانی جوان اج گسن نظر الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون رب دبن یمین ولی یمن چن کا خوف یمن چن کا غم ہو دبن ان اولیاءه الا المتقون یسمعون ولی سچ خوزن مولیو مين بلي تمشي؟ خوصر وليو وجبن مين وليو نشو خوفت نغام آيات سنظن تاكران بيجي دون اولياء چو خوصن بيجي دون اولياء نشو خوف اب سوال پیدا ہوتا ہے میں تو میانی پروردگارا یہ کیا دلیل اگر جائی چیز پرم اولیاء کاملی نشو کا خوف نشو یمن کا غم بی جائی فرمو وز میانی ربا تو مین اولیاء چھ میں خوصن ولیو میں تو مولا یہ کیا دلیل دبن دار چھ دیو قسم واسن علماء کرام یہ کا سمجھدار دبن دار چھ خوف چھ دیو قسم واسن میں تو اما کما کمن چیزن ان جو خوف آسن کمن چیزن ان جو ڈر آسن میانی ربا اللہ علماء کرام فرماون دبن آ خوف گو اس کن گنے گارس پگا گو سن جانم کس بڑک ونی نارس گو جو خوف اس کن نا فرمانس آئی میں کر گنا میں کرنا فرمانی بین گو سن بڑک ونی نارس بین گو سن تر ناخ عذابن مزہن یون رو